السلام علیکم وعلیکم السلام. جی، بتائیے. ہاں، ہمیں آج مجھے آپ کا پروگرام آج بہت دیر سے ملا رہے سے ملا فون آپ کا، اچھا وہی آدھے گھنٹے سے میں ملا رہی. اچھا اس سے پہلے کسٹولک مارکیٹ میں بھی فون کر دی. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ میری بیٹی کے پورے جسم میں نسیں پھولی ہوئی ہیں جگہ جگہ سے، اس کو لائٹوما کہتے ہیں، تو اس کا کوئی وہ وظیفہ بتا دیجیے. دل پہ دوسرا یہ کہ وہ سورج میں مگر جلد پہ کیا جی کوئی نشان پڑ ہلو گئے؟ نہیں، جگہ جیسے یہ نسیں جو ہے پھولی ہوئی ہیں، اچھا نسیں پھولی، مطلب جی اس صحیح لیے ابری سمجھ گیا، دکھتی ہیں جی بالکل سمجھ گیا، جی ٹھیک ہے. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ. بہت شکریہ، بہت شکریہ، اس کے بہت مجرب عمل ہے اس کے لیے. پہلے بھی میں نے کسی بہن کو کسی مقصد کے لیے بتایا، سورۃ طٰہٰ آیت نمبر 105 سے 108 تک، سورۃ طٰہٰ 105 سے 108 تک، یہ آپ نے 11 مرتبہ پڑھنی ہے. 11 مرتبہ پڑھیں، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں. یہ پڑھ کے زیتون کے تیل پہ دم کر لیں، اور دم کر کے وہ جو حصہ جس میں نسیں پھولی ہوئی ہیں، ہاتھوں کی ہیں، پاؤں کی ہیں، یہ بدن میں جہاں، اس جگہ پہ وہ تیل آپ نے ملنا ہے اور اس پہ پھونک دینا ہے، اور تھوڑے سے پانی بھی دم کر کے پانی پلا دینا ہے. یہ عمل 41 ڈیز کی نیت سے شروع کر لیں، بہت مجرب ہے. وہ بھی نسیں جو پھولی ہوئی ہیں وہ سب بیٹھ جائیں گی جسم کے اندر، وہ بالکل ظاہر نہیں ہوگی. یہ بہت زبردست آیات کے اندر تاثیر ہے، بہت لوگوں کو فائدہ ہوا ہے. یہ عمل شروع کریں، میں بھی دل سے دعا کرتا ہوں.